बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी। इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ये वो मुआहदा जिसने अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जंग जारी थी गुज़िश्ता कुछ महीनों से, जो जंगी ख़तरात फ्यूचर के लिए भी थे और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का बहरान, उसकी बंदिश की वजह से पैदा होने वाला जो बहरान है, उस सब को बिल्कुल एक नई डायरेक्शन दे दी है इस मुआहदे ने। और इस मुआहदे की सबसे गैर मामूली बात ये भी है, जो सबसे पहले अप्रिशिएट भी करनी बनती है, कि पाकिस्तान ने ना सिर्फ इस पूरे डिप्लोमेटिक प्रोसेस के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट मीडिएटर का रोल प्ले किया, बल्कि रिपोर्टेडली कुछ खुफिया मुज़ाकरात भी हुए। सीक्रेसी को मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है डिप्लोमेटिक एफर्ट्स के दौरान, तो पाकिस्तान ने वो सीक्रेसी भी मेंटेन किया है। जो बैक चैनल रवाबित हुए और हसास सिफारती रवाबित के ज़रिए इन दोनों ममालिक को फाइनली मुज़ाकरात की मेज़ तक लाने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, और पाकिस्तान को पूरी दुनिया इस पर अप्रिशिएट करती है। ज़रा इसमें यह भी बताते हैं कि मुज़ाकरात न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि कतर, ओमान और आज़रबाईजान समेत मुख्तलिफ मकामात पर हुए, जबकि बाज़ हसास पैगामात वो हाथ से भी लिखे गए, खुतूत के ज़रिए मुंतकिल होते रहे, ताकि किसी भी किस्म की जासूसी या मदाखलत से बचा जा सके। और इसमें सबसे जो बड़ा स्पॉइलर है वो इजराइल है। तो ज़रा ये तमाम तर हालात को सामने रखते हुए ये प्रोसेस इस तरह से कैरी आउट किया गया। अब इस तारीखी मुआहदे पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान और बतौर सालिस पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, इन सब ने दस्तखत कर दिए आज। और मुआहदे के बाद कतर, रूस और मुतादिद आलमी हलकों ने इस डेवलपमेंट का खैर मकदम किया, जबकि इसे मशरिक़ वस्ता में अमन, आलमी तवानाई की मंडियों के इस्तेहकाम और फिर जो खित्ते के अंदर एक बहुत बड़ी हद तक कशीदगी जा चुकी थी उसको कम करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन इसको हम इतनी आसानी से ऐसे भी नहीं कह सकते कि सब कुछ शुरू हुआ था और बिल्कुल ख़त्म हो चुका। अब इससे भी ज़्यादा क्रिटिकल फेज़ आने लगा, जो नेक्स्ट 60 डेज़ बताए जा रहे हैं। इसमें इवन ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने आज भी कह दिया कि ये 60 डेज़ से भी ज़्यादा जा सकता है। दैट डिपेंड्स कि ये हालात क्या बनते हैं और जो पॉइंट्स हैं मफाहमती यादाश्त के अंदर, उसके ऊपर बुनियादी तौर पर जो 14 नकात हैं, इस पर क्या होगा, जिनमें फौरी तौर पे तो ये शामिल है कि एक मुस्तकिल सीज़ फायर होगा और पूरे रीजन के अंदर होगा, उसमें लेबनान भी शामिल है, और दीगर जो महाज है उन पर लड़ाई का खात्मा होगा, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की बहाली होगी, फिर अमेरिका की जो नेवल ब्लॉकेड है उसका मुकम्मल खात्मा होगा, ईरान पे कुछ सैंक्शंस है उन पे मरहलावार नरमी शामिल होगी, ईरान की तामीर नौ के लिए $300 अरब, इससे कल तक तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप वो आरी नज़र आते थे, बट आज उन्होंने कहा कि अगर ईरान अच्छी तरह बिहेव करता है तो वो $300 अरब का जो फंड है उस तक उसकी रसाई हासिल कर सकता है। अब ये जो मुंजमद ईरानी असासें, इन तक रसाई भी एक पॉइंट शामिल है। फिर जोहरी हथियार ना बनाने की ईरानी यकीन दहानी, न्यूक्लियर प्रोग्राम पे बातचीत, जिस पे ईरान ने आज ये कहा कि मिसाइल प्रोग्राम पे तो हम बिल्कुल कोई बात नहीं करेंगे, वो हमारी सॉवरेनिटी के लिए है, लेकिन न्यूक्लियर प्रोग्राम पे बात 60 दिन के दौरान होगी। फिर दोनों ममालिक की जानिब से एक दूसरे की खुदमुख्तारी का एहतराम, बाहमी अदम मुदाखलत, 60 रोज़ा मुज़ाकराती एक फ्रेमवर्क डिज़ाइन हुआ ओवरऑल, और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के जरिए हतमी मुआहदे की तौसीक जैसे ये सब पॉइंट्स इसमें शामिल हैं। अब इस मुआहदे के तहत अमरीका ईरान के खिलाफ नहरी जो बहरी माजरत के साथ नाकाबंदी है वो ख़त्म करेगा। ईरान आबनाए हुर्मुज़ में तजारती जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त यकीनी बनाएगा, जबकि दोनों ममालिक 60 दिन के अंदर एक जामे और हतमी अमन मुआहदे पर मुज़ाकरात करेंगे। मज़ीद ये कि ईरान के जोहरी प्रोग्राम, पाबंदियों के खात्मे और जो इक़्तिसादी बहाली, ये सारे पॉइंट्स जो मैंने पहले डिस्कस भी किए, सो ये सारी चीज़ें अंडर डिस्कशन आएंगी। अब सवाल ये कि एक चीज़ जो आज बल्कि बहुत इंटरेस्टिंग वो ये भी थी कि पूरी दुनिया ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि कल स्विट्ज़रलैंड के अंदर ये जो फिज़िकली यहाँ पे सिग्नेचर होंगे इलेक्ट्रॉनिकली पहले कर दिए गए, लेकिन आज पूरी दुनिया ने ये देखा कि जो भी फरीक़ैन थे उन्होंने इलेक्ट्रॉनिकली साइन किया और बताया कि ये इसको डन एंड डस्टेड वाला सिचुएशन हो चुकी है, इसको आप डन कंसिडर करें। अब उसके बाद कल मुज़ाकरात होंगे, वो स्विट्ज़रलैंड के अंदर उसका आगाज़ हो जाएगा। तो यहाँ पे सवाल ये भी है कि ये जो मुआहदा है वो वाकई मशरिक़ वस्ता में एक नए दौर का आगाज़ होगा, क्या ये सक्सेसफुल होगा, नहीं होगा, अल्लाह ना करे कि ना हो, लेकिन बहुत से सवालात अभी भी अपनी जगह पे मौजूद है। अब ये आज की सारी डेवलपमेंट्स पे बड़ी डिटेल में बात करने के लिए मुझे वाशिंगटन से ज्वाइन कर रहे हैं अनवर इकबाल साहब, और साथ ही मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जॉन हुसैन तेहरान से। आप दोनों का बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अनवर साहब, आपकी तरफ आते हैं। सर, क्या इस वक्त हम कोई पब्लिक पल्स की भी बात करेंगे पहले कि वाशिंगटन के अंदर क्या पल्स देखी जा रही है? ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग आज साइन हुआ, इसको किस तरह से रिसीव किया जा रहा है अवाम के अंदर भी और दीगर हलकों के अंदर भी? देखिए एक बात आप जहन में रखें, अमरीकी माशरा जो है सियासी तौर पे कई ग्रोहों में बटा हुआ है। एक तो डिवाइड बहुत ऑब्वियस है रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स की, और उसमें 90%
बल्कि उससे भी ज्यादा केसेस में ये होता है कि अगर रिपब्लिकन किसी बात की हिमायत करें तो डेमोक्रेट्स उसकी मुखालफत करते हैं, और डेमोक्रेट्स में तो रिपब्लिकन मुखालफत करते हैं। फिर रिपब्लिकन पार्टी के अंदर कई स्ट्रेन्स हैं। एक जो मागा वाले, मेक अमेरिका ग्रेट वाले, ग्रेट अगेन, वो एक्सट्रीम राइट की पोजीशन लेते हैं। फिर मेन स्ट्रीम रिपब्लिकन हैं, वो जरा उनका नर्म होता है रवैया। डेमोक्रेट्स में भी कुछ लोग, डेमोक्रेट्स में बल्कि ये कहना दुरुस्त होगा कि अक्सरियत जो है वो जंग के खिलाफ थी, जंग के खिलाफ थी। अच्छा। तो उन्होंने वेलकम किया है समझौते को, लेकिन एक शर्त के साथ। वो ये कहते हैं कि अगर यही समझौता करना था तो जंग की क्या जरूरत थी? वो तो सदर ओबामा ने बगैर किसी जंग के कर लिया था, और जो नतायज पे ये पहुंचे हैं जंग के बाद, उस पे वो पहले पहुंच चुके थे। उसमें अमेरिका का भी फायदा था, ईरान का भी फायदा था, सारी दुनिया का फायदा था। तो उसको फिर क्यों उन्होंने खराब किया, सिवाय इसके क्या ओबामा से उनको दुश्मनी थी? अच्छा सर, वैसे वो ये इसको कहते हैं। इसमें ईरान को किस तरह से देखा जा रहा है? इसमें विनिंग ग्रुप कोई लगता है, नहीं लगता? दोनों फरीकैन के लिए विन विन सिचुएशन है, क्योंकि अमेरिका तो शुरू से ये कहता रहा कि ईरान के पास तो कुछ भी नहीं है। ईरान को हम, डोनाल्ड ट्रंप साहब की ज़रूर जो ट्वीट्स है वो मेरे जहन में इस वक्त आ रही हैं जंग के आगाज़ से लेकर अभी तक, कि ईरान को तो एक सेकंड के अंदर तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। तो ऐसे में अब विनिंग ग्रुप है या विनिंग विनिंग है सबके लिए? तबाह बर्बाद करने की जहां तक बात है, उसके लिए तो अमेरिका भी, दूसरों को तो छोड़ दें, अमेरिका भी नहीं तैयार था, क्योंकि ये बहुत अनपॉपुलर जंग थी अमेरिका में। अच्छा। अमेरिका में आप ये समझ लें कि यूरोप से आगे जो भी चीज होती है उसमें अमेरिकन अवाम की अक्सरियत इंटरेस्टेड नहीं होती है। इसराइल की हद तक इंटरेस्टेड है, तो उसके आगे कहते हैं कि हमें लड़ने की जरूरत ही क्या है, हमारा ताल्लुक क्या है। मुझे याद है जब अफगानिस्तान की जंग हो रही थी, तो एक खातून थी जिनका बेटा जो है वहां मारा गया था अफगानिस्तान में। उन्होंने व्हाइट हाउस के सामने खड़े होकर तकरीर की थी, जो हमने कवर की थी। उसमें कहा कि भाई अफगानिस्तान ऐसा मुल्क है जहां कल अगर जलजला आ जाए और पूरा मुल्क तबाह हो जाए तो भी मुझे कोई परवाह नहीं होगी, तो उस मुल्क के लिए मेरा बेटा जाके क्यों मरे। तो उनका जरा रवैया मुख्तलिफ होता है ईरान के बारे में या पाकिस्तान के बारे में या उस खत्ते के बारे में। यहाँ समझाया जाता है कि हमारा जो इमीडिएट कंसर्न है वो यूरोप है। आप देखें 2-3 दिन पहले सदर ट्रम्प ने एक ट्वीट किया था कि अगर आप थर्ड वर्ल्ड से इमिग्रेशन कराएंगे तो आपका मुल्क भी थर्ड वर्ल्ड का बन जाएगा, तो अच्छा। इसको रोकें। ठीक है, तो ये इस रवैये को आप जहन में रखें जब भी कोई रिएक्शन होगा उसके मुताबिक। लेकिन उसके बावजूद अक्सरियत जो है वो जंग चाहती ही नहीं थी, ये जंग में मुलविस ही होना चाहती थी। रही बात फतह की, तो अमरीकी अब भी ये समझते हैं कि वो अब भी इस पोजीशन में है, उनके पास बहुत ऑप्शन है, जिसको अगर इस्तेमाल करने पर वो तुल जाए, अगर वो अपनी आखिरी हदों तक जाने पर तैयार हो जाए, अगर न्यूक्लियर ऑप्शन भी इस्तेमाल कर लें तो ईरान को तबाह कर सकते हैं। लेकिन ये कोई भी नहीं चाहता, ठीक है। सदर ट्रम्प समेत कोई भी नहीं चाहता। ठीक। जो सदर ट्रम्प के जो हामी है उनमें जो डोमिनेंट फीलिंग है वो ये है कि ये उनकी जंग ही नहीं थी, उनको इसराइल ने मिसलीड किया, ये तासुर दिया गया उनको कि ईरानी बिल्कुल तब्दीली के लिए तैयार हैं, थोड़ी सी कोशिश से वहाँ हुकूमत चेंज हो जाएगी और आपको खामखा सेहरा आपके सर बन जाएगा। और वो तो रिजीम सदर चेंज ट्रम्प की उसको बजाय बड़ा बिल्कुल गुस्सा। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को खुलवाना मकसद बन गया। $300 बिलियन भी देने पड़े उस स्ट्रेट को खुलवाने के लिए जो कभी जंग से पहले क्लोज ही नहीं थी। तो इस पे बहुत सी जो है तजियाकार जो है या जो क्रिटिक्स हैं मुख्तलिफ अंदाज में बात भी कर रहे हैं। जॉन तेहरान के हाल अहवाल मुझे प्लीज बताएं, ये क्या हुआ आज? हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि फ्राइडे को फिजिकली सिग्नेचर सेरेमनी होने के लिए जा रही है स्विट्जरलैंड के अंदर, लेकिन आज पहले देखा प्रेसिडेंट ट्रंप की वीडियो सामने आती है, फिर मसूद पज़ेश्कियान साहब की, और फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ की। इसकी क्या वजह है? बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया। पहले तो अनवर साहब से मतलब मैं जवाब सोच रहा था कि वही खालिद मीना साहब के साथ उन्होंने मेरे ख्याल में बहरहाल आप ही के शो पे कहा था कि जी अमेरिका कोई छोटी चीज़ नहीं है। अमेरिका और ईरान इनफैक्ट अपने ईगो और ईरान अपने भरम को अगर फ्लेक्सिबल नहीं करेगा तो बड़ा नुकसान हो सकता है। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि ये मुआहदा पहले जो हुआ है, मुआहदे से पहले जंग की क्या जरूरत? अगर तो अनपॉपुलर थी ये जंग और नहीं करना था तो क्यों गए? और अब गए हैं तो मतलब क्या मिला क्या? अगर आप एमओयू देखें तो उसके अंदर एक भी ऐसी चीज नहीं है जिसमें अमेरिका का हम निशाना करके कह सके कि जी अमेरिका जीत गया है। तो मेरे ख्याल में तो जो शेर नजर आ रहे थे वो बिल्ली निकले, और हमास बिहेविंग वेरी प्रिटी वेल एंड इस्लामिक रिपब्लिक इज स्ट्रॉन्ग रैशनल। ईरान नीड्स बैलिस्टिक मिसाइल्स और वी हैव टू रिलीज देयर फंड्स, वरना दुनिया हमारे पर भरोसा नहीं करेगी। और उनका न्यूक्लियर भी जो है वो चलते रहने दें, इलेक्ट्रिसिटी का दूसरों के पास है तो उनके पास भी होनी चाहिए। मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा ये जो हुआ है ये किस एंगल से अमेरिका के लिए सेंसिबल था। बिल्कुल सही बात की अनवर साहब ने कि जाने की जरूरत ही नहीं थी। तो अब ट्रू। दुनिया को क्लैरिफाई हो गया है, जो
بنائے ہوئے تھے لوگوں نے کہ جی بڑی طاقتیں آئیں گی اور وہ بمباری کر کے تباہ کر دیں گی, سبمیشن میں ڈال دیں گی. ایران 1.6 ملین اسکوائر کلومیٹر کا ایریا رکھتا ہے, اتنا آسان نہیں ہے نیوکلیر اس کو ختم کرنا یا کچھ کرنا. اور کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ ڈیفیٹ ہے. نیو یارک ٹائمز نے تو 3 دن پہلے آرٹیکل بھی چھاپ دیا تھا کہ ٹرمپ ہیز لاسٹ دا وار. تو اب اس سے آگے اگر بڑھیں اور بات کریں کہ جی سائننگ سیریمنی کا کیا معاملہ ہے, میں نے اپنی سورسز سے بھی پتا کیا اور میں نے 2 گھنٹے پہلے غالباً ٹویٹ بھی ڈالا جس میں نے بتایا کہ ابھی ڈسکشن ہو رہی ہے میڈیٹرز کے ساتھ کہ ابھی سوئٹزرلینڈ جانا ہے یا تھوڑے دن میں جانا ہے, اور کون کون جائے گا کون کون نہیں جائے گا اس کے اندر ابھی بھی فیصلہ ہونا باقی ہے. کیونکہ ڈسکشن یہ چل رہی تھی کہ جے ڈی وینس اور کالیباف صاحب دونوں جائیں گے, لیکن پھر اس کے بعد پریزیڈینشیل ڈسکشن بھی ہو رہی تھی کہ شاید ہو سکتا ہے ٹرمپ اور پزیشکیان صاحب جو ہیں وہ خود اس معاملے کے اندر آئیں. لیکن بہرحال اس کے حساب سے جو پلان چینج ہوئے جان, اس کا کل آغاز نہیں ہو رہا, کیونکہ بہت سی خبریں آج یہ بھی آئیں کہ اس کا آغاز کل سے ہو جائے گا سوئٹزرلینڈ کے اندر. کل جو سیریمونی سگنیچر کی ہونی تھی وہ الیکٹرانک کو ہی فائنل کنسیڈر کر کے اب کل سے مذاکرات کا آغاز ہو جائے گا اور فریقین جو ہیں وہ پہنچیں گے وہاں پہ سیم وینیو پہ. دیکھیں بالکل مذاکرات کا آغاز تو ہوگا, اور کل ہو پرسوں ہونا تو اس کو ہے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایرانیوں نے مذاکرات تو کرنا ہی ہے, اس کو آگے بڑھانا ہے, کیونکہ ایک آپشن چھوڑ دیا ہے اس ڈیل کے اندر کہ جب تک یہ مذاکرات ختم نہیں ہوتے تب تک ایران جو ہے وہ اپنے نیوکلیر پروگرام کو آگے چلاتا رہے گا, اور امریکہ کوئی نئی سینکشن نہیں لگا سکتا. تو ایرانینز نے تو الٹا ان کو ٹریپ کیا ہوا ہے اور وہ زیادہ جلدی چاہ رہے ہیں کہ مذاکرات شروع ہوں. بات ساری یہ ہے کہ یہاں پہ 60 دن کا جو ٹائم ہے, 60 دن کے لیے لیڈران کا وہاں پہ آنا, سائن ہو چکی ہے آلریڈی ڈاکیومنٹ, تو لیڈران کا وہاں پہ جانا اور وہاں پہ دیکھنا کہ جی چیزیں ہوں گی نہیں ہوں گی کیا ہوگا, تو اس میں ذرا سا دیکھنا پڑتا ہے کہ اتنے بڑے بڑی پروفائل جب آ رہی ہیں تو وہ 60 دن نکال کے کیسے بیٹھیں گی ایک جگہ پہ مذاکرات کرنے کے لیے. تو اس کے اندر ڈیفینیٹلی امریکہ کی طرف سے بھی اور ایران کی طرف سے بھی یہ چیز ابھی ڈسکس ہو رہی ہے, اینڈ آئی تھنک مذاکرات تو سٹارٹ ہوں گے. کون کرے گا ایگزیکٹلی سٹارٹ, کون کون فریقین ہوں گے جو اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے, یہ دیکھنا باقی ہے. یہ بہت سے سوالات تھے اور یہ انور صاحب کے پاس لے کے چلتے سوالات. انور صاحب, آپ کی کیا رائے ہے, اب کل سے یہ جو مذاکرات کا آغاز ہے اس میں فریقین کس طرح سے اس کو کیری آؤٹ کریں گے, کون کون جا سکتا ہے, کیا کیا ہوگا؟ دیکھیں اگر وہاں سے ٹاپ لیڈرشپ آئے گی تو یہاں سے بھی جائے گی, ان کے تو لیڈر بھی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن لگتا یہی ہے کہ جو سگنیچر ہوا کل اس کی وجہ سے شاید دونوں ممالک اپنی ٹاپ لیڈرشپ کو نہ بھیجیں, اور یہ ٹیکنیکل لیول کی بات چیت ہے تو اس میں یہ بھی اس کا بھی امکان ہے کہ جو مڈ لیول آفیشلز ہیں وہ مل کے ساری بات چیت کریں. بات چیت جب طے ہو جائے تو آج سے 60 دن بعد 90 دن بعد جب بھی ایک مکمل سمجھوتے کے لیے تیار ہوں تو اس وقت ٹاپ لیڈرشپ آئے. تو اس وقت دونوں آپشن کھلے ہوئے ہیں. اچھا, یہ جو ٹاپ لیڈرشپ نہ جانے کا یہ غالباً فیصلہ بھی اس لیے کیا گیا کہ الیکٹرانکلی سگنیچر کر لیے جائیں, کیونکہ سیکریسی کو ایک تو مینٹین کرنا تھا, دوسرا یہ کہ سیکیورٹی کے مسائل تھے, ایسا ہی انور صاحب؟ جنیوا میں سیکیورٹی کے تو کیا مسائل ہوں گے اصل, لیکن ٹاپ لیڈرشپ سپوائلرز بھی آس پاس ہیں یہ بتایا جا رہا ہے, اور کرٹکس اس پہ بات کر رہے ہیں, تو یہ ایک اوپینین ہے. نہیں, لیکن وہ وہاں پھر بھی جب ہٹلر بھی نہیں داخل ہوا تھا سوئٹزرلینڈ میں, وہاں کوئی بھی نہیں داخل ہوگا, وہاں جنگ کے چانسز نہیں تھے. لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ آپ نے جیسا خود کہا کہ بہت مسائل الجھے ہوئے ہیں, تو وہ چاہتے تھے کہ مزید ڈیلے کے بجائے دستخط ہو جائیں, اور اس کے بعد جو ہے نا پھر اگر فوری طور پہ ٹاپ لیڈرشپ آنا چاہتی ہے تو چلی جائے, اگر نہیں آنا چاہتی یہ بات چیت کے بعد نتائج آنے کی صورت میں تو اس وقت چاہے, کیونکہ اس آپشن کو کھلا رکھا گیا ہے. ٹھیک ناظرین, یہاں پہ ہماری گفتگو جاری رہتی ہے. نیوز ٹونائٹ میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹو نائٹ ود نمرا عباسی. اچھا جان, یہ جو 60 ڈیز کا اب ایک فریم ورک ہمارے سامنے آ رہا ہے, اس کے اندر ہاؤ ڈو یو بلیو تھنگز ول بی کیریڈ آؤٹ, کیپنگ دس ان مائنڈ کہ بہت سے اسپوائلرز بھی آس پاس موجود ہیں, اسرائیل دا بگیسٹ آف آل, تو اس کے اندر کون سے پوائنٹس ایسے ہیں جو کہ کچھ رکاوٹ پیدا کر سکتے ہیں؟ اور میرا سب سے پہلا اشارہ لیبنن کی طرف ہے. دیکھیں لبنان میں جو فرسٹ کلاز ہی ڈیل کے اندر یہ کہتا ہے کہ لبنان کی جو ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے اور جو سوورنٹی ہے اس کو پروٹیکٹ کیا جائے گا along with the closure, immediate and permanent closure of war on all fronts. یہ کلاز آ کے ایرانی نے کھڑا کر دیا ہے
नेतन्याहू और ट्रम्प को, और बेसिकली अभी टेस्टिंग ये है कि एग्जैक्टली कंट्रोल कर सकते हैं या नहीं कर सकते ट्रम्प साहब नेतन्याहू को, और इसराइल को मुनव्वर कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्या अमेरिका के पास इतनी पावर है कि वो इसराइल को संभाल सके और रोक सके, क्योंकि मायदा तो बहरहाल हो चुका है। और अगर ऐसा नहीं होता तो ईरान ने ये टर्म दिलवा के एमओयू के अंदर ये अश्योर करवा लिया है कि अगर इफ थिंग्स डोंट गो अकॉर्डिंग टू प्लान, और अगर रेड लाइन ज्यादा वायलेट होती है तो ईरान जो है वो जवाबी का हक रखता है अकॉर्डिंग टू दिस एमओयू। एंड इसके अंदर अंदर हमें ये भी नजर आ रहा है कि ईरानियों को ये बात समझ में आ रही है कि इजराइल इसको डिरेल करने की कोशिश जरूर करेगा, बट एट द सेम टाइम इतनी वहां से भी हिजबुल्लाह की तरफ से आपने स्टेटमेंट देखा कि दे आर वेलकमिंग, वो डील को वेलकम किया, लेबनान के प्रेसिडेंट ने भी वेलकम किया, एंड दे आर ऑल्सो विलिंग टू होल्ड देयर ग्राउंड, थोड़ी देर के लिए वो होल्ड करने के लिए तैयार हैं। और ऐसा नहीं है कि जंग अभी बंद हो गई, सदर्न लेबनान के अंदर जहां इजराइल अटैक कर रहा है वहां से हिजबुल्लाह भी रिटेलिएट कर रही है, बट बात सही है कि वो अर्बन इलाकों के अंदर और सिविलियन एरियाज के अंदर नहीं चाहते कि जंग को आगे बढ़ाया जाए। तो अगर स्पॉयलर्स आते अंदर तो आई डोंट थिंक कि इसके अंदर ज्यादा ऑप्शन है कि अमेरिका इस माहदे को आगे पूरा कर सके। फिर आई थिंक सिचुएशन यही होगी कि ईरान और इजराइल आमने सामने खड़े हो जाएंगे, अमेरिका बोलेगा खुदाफिज, मेरा काम तो हो गया है, फ्रोजन एसेट्स ऑलरेडी ईरान को रिलीज हो रहे हैं, ब्लॉकेड जो है वो हट गया है, ईरान जो है वो मिल के स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को कंट्रोल कर रहे हैं एमओयू के मुताबिक। तो लेट्स सी व्हाट हैपेंस, बट आई थिंक एमओयू होना ही काफी है। इसकी सक्सेस एमओयू की खुद से डेमोन्स्ट्रेबल है इसके अपने एग्रीमेंट के तहत, और नजर आ रहा है कि पहली दफा अमेरिकन प्रेसिडेंट ने किसी फॉरेन लैंग्वेज के अंदर जो है वो कोई एग्रीमेंट साइन किया। ठीक है, इस पे मजीद भी बात करते हैं। अनवर साहब, जो जॉन ने बात की कि इजराइल और अमेरिका जो है वो लेबनान के मामले में आमने सामने आ चुके हैं, डू यू एग्री विद दिस कि ये आमने सामने आ चुके हैं, या ये 60 डेज के अंदर निगोशिएशंस जब आगे बढ़ेंगे तो आएंगे? नहीं, अमेरिका और इसराइल आमने सामने तो नहीं है, लेकिन ये कि सदर ट्रम्प जो है वो चाहते हैं कि इसराइल जो है जनूबी लेबनान में जारियत बंद करे, और उसके लिए वो प्रेशर भी डालेंगे इसराइल पे। इसराइल किस हद तक उसको रेजिस्ट करता है और कहाँ तक अमेरिका को इनकार करता है, ये वक्त ही बताएगा। प्रेशर जरूर डालेगा वाशिंगटन इसराइल पे। ठीक है जॉन, मुझे ये भी बताएं कि ये भी कुछ बरतानवी फौजी मुबस्सिरीन, या ओवरऑल ये बात एक है कि ईरान की मौजूदा जो क़यादत है वो निस्बतन कम उम्र और ज़्यादा कुछ हार्ड लाइनर्स उसके अंदर ज़्यादा है, लेकिन उसके बावजूद प्रेसिडेंट मसूद पज़ेश्कियान ने इस डील पर दस्तखत किए, और ये ऑफ कोर्स राय है एक पर्टिकुलर सेगमेंट की। अब आपके ख्याल में ईरान के अंदर इस मुआहदे को कितनी अवामी और सियासी हिमायत हासिल है? क्या ये नई नस्ल वाकई 60 दिनों के अंदर हतमी मुआहदे की शराइत पर सख्ती से अमल करेगी, या दोबारा तनाज़ा करने की तरफ जाया जा सकता है? जिस तरह से दोनों फरीकें ने बड़ा क्लियरली ये बोला कि अगर कुछ भी आगे पीछे होता है हमारी सॉवरेनिटी के खिलाफ, सिक्योरिटी के खिलाफ, तो फिर हम लोग तैयार हैं हमले के लिए भी। देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि ईरान के अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है विद रिगार्ड्स टू द डील। आपको नजर आया, पहले भी लोग कह रहे थे कि कुछ लोग कह रहे थे कि डील नहीं होनी चाहिए, अमेरिका के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, अमेरिका जो है वो अटैक कर देगा या उसको गैप मिल जाएगा, और कुछ लोग जो है वो कह रहे थे कि नहीं नहीं, अमेरिका को इतनी सफिशिएंट डिटरेंस मिल गई है कि अब वो दोबारा ऐसी हरकत नहीं करेगा। एंड आपको नजर आया कि लोग जो है वो बाहर चांटिंग भी कर रहे थे। अब्बास अराक्ची साहब के साथ भी मसला हो गया था कुछ लोगों के, जी इन्होंने क्या डील मुशावरत के साथ हुई है, कलेक्टिव विजडम के साथ हुई है, फिर सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने बयान जारी किया। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि यहाँ के हार्डलाइनर्स नहीं चाहते कि ये कोई किसी भी किस्म का फायदा हो या किसी किस्म की इसके अंदर आगे अमेरिका को टाइम दिया जाए, बट एट द सेम टाइम आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई का क्योंकि सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का बयान आ गया तो वो जो है वो जरा काम डाउन हुए हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि स्टेक होल्डर्स, बिल्कुल आपने करेक्टली पॉइंट आउट किया कि यहाँ पे भी आर्मी मीडिया में तो बहस हुई, ईरान के अंदर भी इस चीज के ऊपर, मीडिया के ऊपर बहस हुई। नबीवियान साहब हैं, कुम के रिप्रेजेंटेटिव हैं, दूसरे रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो बिल्कुल इसके खिलाफ हैं एंड दे आर वॉइसिंग देयर ओपिनियन, बट एट द सेम टाइम अगर तो रेड लाइंस वही बात है कि तमाम स्टेक होल्डर्स किस हद तक अपना जो ये स्टांस है उसको मेंटेन करके रख सकते हैं विद द सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, क्योंकि एक की किसी की बर्तरी इसके अंदर नहीं है। अगर हम बोलते कि आईआरजीसी का कंट्रोल है सब चीजों के ऊपर तो ये मुआहदे की बात ही नहीं हो रही होती और ये मीडिएशन हुई मतलब आगे ये सिलसिला नहीं बढ़ रहा होता उस तरीके से जिस तरीके से हमें नजर आ रहा है बढ़ता हुआ। तो देखना पड़ेगा कि वाटर्स कितने टेस्ट कर सकता है अमेरिका विद इन टर्म्स ऑफ द रेड लाइंस, और मुझे नहीं लगता कि रेड लाइंस के ऊपर ज्यादा टेस्ट करना अभी बाकी है। आपने देखा कि पिछली दफा जब बेरूत के ऊपर हमला हुआ तो ईरान ने रिटेलिएट किया और दूसरी दफा जब हमला किया तो दो टर्म्स नए ऐड हो गए एमओयू के अंदर। तो आई डोंट थिंक कि इसके अंदर वो अफोर्ड कर सकते हैं कि किसी भी तरीके से इजराइल को इजाजत दें कि वो जो है वो चीजों को डील करने की कोशिश करें। ठीक है अनवर साहब, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का फ्यूचर क्या है? आज भी स्पीकर बाकर कालिबाफ सेड कि जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज प्री वॉर कंडीशन में था वो पोस्ट वॉर वापस कभी उसमें नहीं जाएगा। देखो, वो तो बात जाहिर है कि ऐसे ही होगा, इसलिए कि जंग हुई है, जंग होने के बाद फिर एक समझौता हुआ है, समझौता भी नहीं, एक मेमोरेंडम पे साइन हुआ है
تو اس کے بعد وہ جو سچویشن ہے پری وار والی تو کبھی بھی واپس نہیں آئے گی، اور پورے خطے میں ایک تبدیلیاں آئیں گی، اس میں اسٹریٹ آف ہارمز بھی آئے گا، اور اگر وہ کھلنے کا اعلان بھی کرتے ہیں تو وہ ایک دن میں نہیں کھل سکتا، اس میں بڑا کام ہے، بڑے جہاز پھنسے ہوئے ہیں، تو وہ پورا ایک پروسیس ہے، مہینوں لگ جائیں گے اس میں۔ امریکہ جو ہے اصل میں صدر ٹرمپ جو ہیں وہ ان کا ایک اس طرح ہی ان کا ذہن کام کرتا ہے، جو ایک فیصلہ کر لے تو اس پہ چل پڑتے ہیں۔ ان کے اندر یہ احساس، آپ کو یاد ہوگا آج سے کافی سال پہلے، مہینہ پہلے، بلکہ یعنی اپریل کے اینڈ میں نیو یارک ٹائم نے اسٹوری کی تھی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ صدر ٹرمپ اب اپنے حلقے میں یہ کہنے لگے ہیں کہ اسرائیل نے ان کو مسلیڈ کیا، اور انہوں نے اپنی جو انٹیلیجنس ایجنسیز تھیں ان کی بھی رپورٹیں مانگی، ان کو یہ تاثر دیا گیا کہ ایرانی عوام بالکل تیار ہے، آپ جائیں گے اور مفت میں آپ کو ایک فتح مل جائے گی ونیزویلا کی طرح، تو وہ ونیزویلا کی توقع میں چلے گئے تھے۔ اب ان کے اندر اس بات کا بڑا غصہ ہے کہ اسرائیل نے ان کو مسلیڈ کیا، تو اس وقت تو میں نہیں سمجھتا کہ صدر ٹرمپ جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اچھا، ویسے انور صاحب، یہ جو اسٹریٹ آف ہارمز کی میں بات کر رہی ہوں، اس پہ ایران آج بھی ایون یہ کہہ رہا ہے کہ عمان اور ایران مل کے اس کا فیوچر ڈیسائیڈ کریں گے۔ لیٹس سے کہ وہ جو ٹول ٹیکس کی بات ہو رہی ہے اس پہ پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا یو ایس اس پہ مانے گا، اینڈ لیٹس سے اگر نیگوشیشنز کے دوران اس پہ بات ہو جاتی ہے اور ٹول ٹیکس ہو جاتا ہے ایران کی طرف سے عمان، اور وہ کوئی ایک اگریمنٹ ان کا اپنا میوچل ہو جاتا ہے، تو اس کا تو انڈائریکٹلی مطلب یہ ہوا کہ ایران اس کو اپنا کنٹرول ہی کہے گا کہ یا پھر ریگولیشن کہے گا، تو یہ تو اسٹریٹ آف ہارمز پہ پھر وہی بات ہو گئی۔ بالکل ہوگی، وہی بات ہوگی، اور دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز ہو یا نیوکلیئر ایشو ہو یا کوئی اور بھی مسئلہ ہو، اگر جنگ ختم ہوئی ہے اسٹیل میٹ پہ، تو کسی بھی فریق کو مکمل فتح اگر نہیں حاصل ہوئی تو اس کی شرطیں بھی نہیں مانی جائیں گی۔ اب ایسا تو نہیں ہوگا کہ واشنگٹن کی ساری باتیں مانی جائیں یا تہران کی ساری باتیں مانی جائیں، تو وہ اس بات کو امریکہ میں واشنگٹن میں سمجھا جا رہا ہے، اور اسی لیے ان کے اندر اتنا غصہ، اور وہ اس بات کو وہ سمجھتے ہیں کہ آج تو ابھی وہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، زور زبردستی کر کے اپنی بات آگے رکھیں گے، لیکن جب 2 سال بعد ہٹ جائیں گے تو سارا ملبہ ان پہ ہی گرے گا، ساری جنگ کا اور سارے فیاسکو کا، سارے ڈیزاسٹر کا، کہ ان کی وجہ سے امریکہ جو ہے، امریکہ کا جو سپر پاور اسٹیٹس ہے وہ متاثر ہوا، امریکہ کی ساکھ متاثر ہوئی، گلف میں ایک کرائسس پیدا ہوا، وہ ساری ذمہ داری ان پہ ہی ڈالی جائے گی۔ اچھا جان، اس معاملے پہ آپ کی کیا رائے؟ معاہدے کے تحت ایران 30 دن میں اسٹریٹ آف ہارمز کو مکمل طور پر کھول دے گا اور وہاں سے گزرنے والے جو جہاز ہیں ان سے سروس فیس وصول کرے گا۔ ایرانی پارلیمنٹ سپیکر باقر کالیباف کا یہ کہنا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز اب پرانی پوزیشن پر نہیں آئے گا، تو ایک جرنلسٹ کے طور پر آپ اس نئی معاشی اور یہ جو تصویراتی تبدیلی ہے اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا امریکہ اور دیگر عالمی طاقتیں ایران کو مستقل طور پہ یہ جو ٹول ٹیکس کی میں بات کر رہی ہوں یہ لینے پہ راضی ہو جائیں گے؟ دیکھیں، مجھے نہیں لگتا کہ اب کوشچن یہ رہ گیا کہ امریکہ کیا سوچتا ہے، امریکہ قبول کرے گا یا نہیں کرے گا، کیونکہ ایپک فیوری کے ساتھ اور وہ پروجیکٹ فریڈم اور ان سب چیزوں کے ساتھ بھی وہ نہیں چھڑوا پائے اپنے جہازوں کے ساتھ اور کھلونوں کے ساتھ، تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کے بارے میں کوئی فکر ہے۔ ہاں، بہرحال عمان اور دوسرے جو ریجنل پرشین گلف کنٹریز ہیں ان کے ساتھ آئی تھنک ایران جو ہے وہ بات کرے گا، اور 60 دن کے بعد تو لکھا ہوا ہے اس کے 60 دن کے اندر چارجز نہیں ہوں گے، اور 60 دن کے بعد جو ہے وہ لے سکتے ہیں، وہ اپنی جو بھی فیس ہے، جو بھی پائلٹیج فیس ہے، انوائرمنٹل پولوشن فیس ہے، آئی تھنک وہ کیونکہ ٹیریٹوریل واٹرز دونوں کے پیسج وے میں لگتے ہیں اور یو این سی ایل ایس کا ممبر نہیں ہے ایران، تو آئی تھنک وہ لیں گے۔ اب اس کے اندر مائٹ از رائٹ والی بات ہے کہ کیونکہ کوئی جو ہے وہ چھڑوا نہیں پایا اور ایران نے اس کو کنٹرول کر لیا زبردستی، اور نظر آ رہا ہے ٹرمپ سے کہ ہارا ہے امریکہ اس جنگ کے اندر، اور ان کے پاس آپشن نہیں ہے کہ وہ ریالٹیز کو ایکسیپٹ کریں، اینڈ اگر وہ کچھ بولتے بھی ہیں تو کہ اس کے ہوگا آگے ایران جو ہے وہ کہہ دیا کہ پرماننٹلی چینج ہو گیا، تو اس کے اندر عمان کے ساتھ وہ اگر امریکہ کمپنسیشن نہیں دیتا، $300 بلین ایران کو نہیں ملتے، تو وہ کہاں سے پیسے ریکور کرے گا؟ یہ تو ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، اور اس کو کیونکہ امریکہ جنگ ہارا ہے تو ظاہر ہے ان کو قبول کرنا پڑے گا، چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے، کیونکہ وہ چاہتے تو ایگزٹ کر سکتے تھے۔ نمرا، میں آپ کو بات بتاؤں، امریکہ اگر چاہتا تو 1983-84 میں جس طریقے سے لبنان سے وہ ایگزٹ کیے تھے اس طریقے سے اس وقت وہ ایگزٹ کر سکتے تھے، لیکن ایران نے ان کو ایگزٹ بھی نہیں کرنے دیا۔ مطلب آپ ٹرمز دیکھیں، $300 بلین کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ آپ امریکہ سے $300 بلین جو ہے وہ لکھوا دیں معاہدے کے اندر، اور دوسری ساری شرائط، 14 نکات کا پلان تھا ایران کا، 14 کے 14 نکات جو ہیں وہ سارے ایران کی سپورٹ میں ہی ہیں، تو آئی ڈونٹ تھنک کہ امریکہ کا اتنا ہے کہ وہ امریکہ کیا سوچے گا۔ نیوکلیئر جو ہے وہ ویسے ہی ایران نہیں بنا رہا تھا، انہوں نے فیس سیونگ کے لیے کہہ دیا کہ ہم پرومس کرتے ہیں کہ ہم نیوکلیئر جو ہے وہ نہیں بنائیں گے، اور وہ ویسے ہی جو کینٹ اور ڈی این آئی کی جو چیف تھی تلسی گیبٹ وہ پہلے ہی کہہ رہے تھے، تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اس کے اندر فرق پڑتا ہے کہ امریکہ کیا کہتا ہے۔ ہاں، ریجنل کنٹریز کے ساتھ الگ ڈیلز بنیں گی، کچھ ممالک کو جو ہے وہ کنسیشنز بھی دیے جائیں گے میرے خیال میں، کچھ ممالک کے ساتھ جو ہے وہ فیس بھی لی جائے گی، یہ میرا اپنا ذاتی نظریہ۔
کے اوپر میکنزم جو ہے وہ عمان کے ساتھ بن گیا ہے اور وہ اناؤنس ہونے والا ہے کافی جلد. اچھا، یہ $300 بلین پہ بھی آپ کی رائے مجھے چاہیے انور صاحب. اور دوسری جو ابھی جان نے بات کی، ابھی جو میں 1996 کی بات کروں، اس میں امریکا نے لیبنان اور اسرائیل پر یہ جو ان کا معاملہ تھا اس پہ سیز فائر کرایا. پھر اس میں ہم نے دیکھا کہ اسرائیل نے بار بار اس وقت بھی خلاف ورزی کی. پھر 2006 کے اندر لیبنان اسرائیل جنگ کو وہ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کاؤنسل کے ذریعے قراردادوں کے ذریعے اس کو بند کروایا گیا. پھر اس کے بعد 2024 کی میں بات کروں تو اس میں ایک بار پھر سے اس کی سیز فائر ہوا، لیکن اسرائیل کی طرف سے بار بار اس کی خلاف ورزی ہوتی رہی اور آج بھی ہم وہی دیکھ رہے ہیں. تو ایک تو یہ معاملہ لیبنان والا، اور دوسرا $300 بلین اس پہ کل تک پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کہا تھا کہ ہم 1 سینٹ بھی نہیں دینے لگے ایران کو، اور آج وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں اگر وہ اچھا بیہیو کرتے ہیں تو ان کی ایکسیس ہو سکتی ہے اس فنڈ کے لیے. تو اس فنڈ کو واشنگٹن کس طرح سے دیکھ رہا ہے؟ دیکھیں یہ فنڈ یعنی واشنگٹن میں تو یہ نہیں سمجھا جا رہا کہ فوری طور پر ریلیز کرنا ہے. واشنگٹن میں یہ سمجھا جا رہا ہے کہ اگر مذاکرات جس طرح میمورنڈم میں ہے، اس میمورنڈم کے MOU میں ہے، اس کے مطابق اگر مذاکرات ہوئے تو پھر بتدریج وہ پیسے ریلیز کیے جائیں گے. اب اگر کوئی انہوں نے خفیہ ایسا سمجھوتا کر لیا ہے کہ جس کے تحت وہ فوری طور پہ $300 بلین حوالے کر دیں گے ایران کے، تو اس کا یہاں ذکر نہیں ہے. یہاں جو گفتگو ہو رہی ہے وہ اسی بات فوکس ہو رہی ہے کرنے وہ پیسے، اور اس کا انحصار یہ ہوگا کہ آگے جو بات چیت ہے کیسے پروسیڈ کرتی ہے. اور جہاں تک لبنان کی بات ہے، لبنان میں دیکھیں ذرا اسرائیل کا مسئلہ ڈیفرنٹ ہے امریکہ سے. امریکہ کا مسئلہ ہے سپر پاور اسٹیٹس کا. امریکہ کے لیے پیچھے ہٹنا آسان ہے، کیونکہ اگر وہاں سے پیچھے بھی ہٹ جائے تو امریکہ کو کوئی اتنا بڑا نقصان نہیں ہے. ٹھیک ہے، مڈل ایسٹ اس کی جو پریسٹیج ہے، اس کی ریپوٹیشن، اس کا اسٹیٹس متاثر ہوگا، لیکن اسرائیل کے لیے ان کی بقا کا مسئلہ ہے. اسرائیل جو ہیں وہ دیکھیں اسرائیلی بہت ہوشیار تھے. پہلے دن سے ان کو اس بات کا پتہ تھا کہ وہاں حکومت تبدیل نہیں ہوگی. انہوں نے اپنے ایم ہی ڈفرنٹ رکھے تھے. انہوں نے لیکن جب 7 اکتوبر والا واقعہ اس وقت انہوں نے فیصلہ کیا تھا اس خطے سے ایران کے انفلوئنس کو ختم کرنا ہے. انہوں نے شام میں کر دیا. اس کے بعد لبنان میں دیکھیں حزب اللہ کی پوری لیڈرشپ پر صفائی کر دیا، اور اس کے بعد اب اس کے تیسرے فیز پہ وہ عمل کر رہے ہیں. اگر وہ امریکہ کے دباؤ سے پیچھے بھی ہٹ جائیں گے تو کچھ عرصے بعد دوبارہ شروع کریں گے. لبنان میں اسرائیلی خاموش نہیں بیٹھیں گے، اور ایران بھی نہیں بیٹھے گا. ایران بھی وہ کرے گا، جوابی کارروائی کرے گا. تو میں نہیں سمجھتا کہ وہاں لبنان کی حد تک اس سمجھوتے کی صورت میں کوئی مستقل امن ہو جائے گا. جیو پولیٹکس ویسے ہمیشہ سے بہت انٹرسٹنگ ایک سبجیکٹ رہتا ہے، ہمیشہ سے بہت انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ جو ابھی اس وقت پوائنٹ آ چکا ہے یہاں پہ ہر لمحہ بہت امپورٹنٹ ہے، کرٹیکل بھی ہے، کمپلیکیشنز بھی دکھائی دیتی ہیں، لیکن ایسے ایسے سرپرائزز ملتے ہیں جو ہم بالکل ایکسپیکٹ نہیں کرتے، اور یہی ہم دیکھیں گے آئندہ آنے والے دنوں میں بھی. جان حسین تہران سے ہمیں جوائن کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. انور اقبال صاحب آپ نے سر ہمیں جوائن کیا، بہت شکریہ. ناظرین گفتگو آپ نے سنی نیوز ٹونائٹ ود نمرہ عباسی میں. ایک بریک شامل کرتے ہیں اور واپس آتے ہیں. جی ویلکم بیک ٹو نیوز ٹونائٹ ود نمرہ عباسی. پروگرام کے اس حصے میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں عامر الیاس رانا صاحب، سینئر تجزیہ کار ہیں اور اس جگہ پہ موجود ہیں جہاں پہ یہ میمورنڈم ایران اور امریکہ کے درمیان الیکٹرانکلی تو چلیں سائن ہوا، فزیکلی سائن ہونا تھا، لیکن اٹ ڈڈ کم ایز اے سرپرائز کہ اب وہاں پہ مذاکرات شروع ہونے لگے ہیں. فرائیڈے کا دن ہے کل، اور اس پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا عامر صاحب نے. عامر صاحب بہت شکریہ آپ کا مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. عامر صاحب ڈڈ اٹ کم ٹو یو ایز اے سرپرائز ایز ویل کہ جو کل ایک فزیکل ایکٹیویٹی ہونی تھی سوئٹزرلینڈ کے اندر، وہ اب کل مذاکرات کا آغاز وہاں پہ ہونے جا رہا ہے موسٹ پروبلی انشاءاللہ؟ دیکھیں نمرہ، ہم جو چلے تھے پاکستان سے، اور اس وقت جب یہ الیکٹرانک سائن کی بات شروع ہو گئی تھی تو ایک یہ ہمارے ذہن میں تو موجود تھی، لیکن ایک ہسٹوریکل ایونٹ بننے جا رہا تھا. تو ہم چل پڑے لوگ جو جرنلسٹ آئے ہیں اپنے اپنے اداروں سے، تو ہم تو سارے پہنچ گئے یہاں پہ. لیکن جس وقت ہم لینڈ کر رہے تھے اس وقت اطلاع باضابطہ طور پہ آئی، لیکن ہمیں یہ دوحہ میں بھی فیلنگ تھی کہ شاید یہ مذاکرات نہ ہو. لیکن چونکہ ہم بطور جرنلسٹ وٹنس کرنا چاہ رہے تھے کہ شاید ایسا ہو جائے، لیکن اب وہ چونکہ کلیئر ہو گیا اور اب کوئی مذاکرات نہیں ہیں. اب ایران اور امریکہ براہ راست کریں گے جو تکنیکی امور ہیں، جس کے اندر ایران کے ایسٹس ہیں، نیوکلیئر کا پروگرام ہے، ان کی UN کی سینکشنز ہیں،
وہ جہاں پہ سمجھیں گے پھر پاکستان اور باقی ممالک بیچ میں آ جائیں گے، کیونکہ اب ڈائریکٹلی ہو گیا. پاکستان نے جو کام کرنا تھا، پاکستان کا اصل میں کام یہ تھا جو فیلڈ مارشل کے حوالے سے اس دن سیکورٹی بریفنگ میں بھی بتایا گیا تھا کہ مسلم امہ نہ لڑے آپس میں، جو بڑی خواہش تھی اسرائیل کی کہ ہر صورت میں سعودی عرب اور ایران کا کم از کم لڑائی ضرور ہو جائے، جو پاکستان نے رکوائی بہرحال، اور یہ بات سمجھا دی گئی تھی. اب سب اسی توقع پہ تھے کہ یہاں پہ ایک تقریب ہوگی، لیکن آپ کو پتا صدر ٹرمپ تو پھر اپنی مرضی کے مالک ہیں. وہ تو اپنے وائس پریزیڈنٹ کو بھی برداشت نہیں کر رہے تھے کہ وہ کس طرح کریڈٹ لے جائیں گے یہاں پہ آ کے کہ وہ اس تاریخ ساز ایگریمنٹ کو کرتے. نہیں اسلام آباد کے بعد اب یہ جو یہاں سوئٹزرلینڈ میں ہونا تھا معاہدات، تو اس کو انہوں نے بیسیکلی آج خود، چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے انہوں نے تو اب الیکشن نہیں لڑنا، جے ڈی وینس لڑے گا، اس کو وہ ساتھ رکھنے کے باوجود آگے نہیں لانا چاہ رہے. تو یہ بنیادی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے اپنی ذات کو، جیسے وہ ہیں اپنی تعریف کرانے کے عادی ہیں، ہر چیز میں ہے، وہ صدر ٹرمپ نے کل کام کیا اور سائن ہو گئے. پاکستان نے تو جو اپنا کام کرنا تھا وہ سفارتی لحاظ سے، دفاعی لحاظ سے کر کے دکھا دیا ہے کہ نہ مسلمانوں کو آپس میں لڑنے دیا اور ایران اور امریکہ کو بٹھا دیا 47 ایئرز کے بعد. آپ کو پتا ہے جب اسلام آباد میں یہ لوگ آئے تھے تو جے ڈی وینس اور ان سب کے ہاتھ بھی ملائے گئے، مکالمے بھی ہوئے، ناراضگیاں بھی ہوئی، اٹھ کے جاتے بھی تھے، واپس بھی لایا جاتا تھا دونوں اطراف کو. اور اسی چیز میں جس میں اسرائیل ہر جگہ سبوتاژ کرنے کی کوشش کرتا تھا، پاکستان نے یہ وہ دن جو کل آ گیا تھا، جو کل سائن کر دیا، ورنہ وہ آنے والا کل ہوتا جمعہ جو یہاں پہ سوئٹزرلینڈ میں ہونا تھا، وہ تو اب ختم ہو گیا. اب تکنیکی مذاکرات ہیں جب ہوں گے، کیونکہ انہوں نے 60 دن رکھے ہیں اس ایم او یو کو حتمی طور پہ ایک معاہدے میں تبدیل کرنے کے لیے. اب اس میں کل عامر صاحب کل کیا ہونے جا رہا ہے؟ ابھی آپ کو وہاں پہ کیا ماحول نظر آ رہا ہے؟ کیا کچھ نہیں ہے، اب اٹس اوور. لیکن ہمارے سامنے تو آج ایون انٹرنیشنل میڈیا یہ رپورٹ کرتا رہا کہ کل باقاعدہ طور پہ مذاکرات کا آغاز کل سے ہی ہو جائے گا. تو جو ایک فزیکل سائننگ سیریمونی تھی وہ ٹرن ہو چکی ہے اب پراپر ٹیبل ٹاک پہ. ہاں وہ چونکہ کل معاہدہ ہو گیا، اور ویسے یہاں پہ اسلام آباد یہاں جمعے کے دن جو ہونا تھا وہ تو ایک فوٹو بھی بننا تھا، ہینڈ شیک بھی ہونے تھے، مذاکرات ہونے تھے، اور پھر تکنیک کاروں نے بیٹھنا تھا. لیکن چونکہ صدر ٹرمپ نے سائن کر لیے، پرائم منسٹر نے اس میں بطور میڈیٹر بھی سائن کر دیے، صدر ایران نے بھی کر دیے، تو اب وہ جو تقریب تھی وہ تو ہوگی ختم. پاکستان کا جو جنیوا میں مشن تھا وہ بھی واپس ہو چکا ہوا ہے، وہ اپنا ڈسمینٹل کر کے چیزیں لے کے اور واپس جنیوا جا رہے ہیں، کیونکہ اب یہاں پہ تقریب نہیں ہے. ہم تو چونکہ پہنچ چکے اور ہماری جو فلائٹس ہے ہم نے اس پہ جانا ہے واپس. تو نمرا میں اگر آپ سے پوچھ پاؤں، آپ مری کی ہے نا؟ جی عباسی کے حساب سے میں نے پوچھ لیا. تو ہم یہاں پہ آپس میں دوست شوگر لگا رہے تھے کہ یار ہم مری نہیں گئے، ہم ادھر آ گئے، کیونکہ آئے تو ہم 48 گھنٹے کے لیے ہی تھے. اچھا ٹھیک ہے. تو یہ ویسے عامر صاحب آپ کی ذاتی رائے بھی آپ اس میں مجھے بتا سکتے ہیں، اور جو ابھی تک آپ نے وہاں پہ خود چیزیں ڈسکور کی اور دیکھی، وٹنس کی، اس کے حوالے سے مجھے بتائیں کہ یہ جو الیکٹرانک والا معاملہ تھا، کیونکہ کرٹکس اس پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فریقین کی طرف سے جان بوجھ کے کیا گیا اسپوائلرز کو ذرا دھوکہ دینے کے لیے، اصل میں یہ الیکٹرانک ہی ہونا تھا، فزیکل والا جو ہے نا معاملہ اس لیے ذرا آگے پیچھے ہوا. تو آپ کو کیا اوپینین بنی ہے سب چیزیں دیکھ کے اس پہ؟ نہیں یہ تو دیکھیں دونوں باتیں ہو رہی تھی، لیکن یہاں تو بڑی سیریس میزبانی تھی، پاکستان میزبان تھا، اور آپ کو پتا ہے جس ریزورٹ پہ یہ ہو رہا تھا یہ قطر کے امیر کا ہے، اور یہاں پہ باقاعدہ امریکن ایڈوانس ٹیم میں بھی آ گئی تھی، ایران کی بھی آ گئی تھی، پاکستان بھی تھا. تو اس میں قطر نے تو ہونا ہی ہونا تھا، ترکی کے لوگوں کا بھی تھا، باقاعدہ میڈیا سینٹرز بن چکے ہوئے تھے، سب تیاریاں مکمل تھی، ہمارے لوگوں کی ایکریڈیشن ہو چکی ہوئی تھی جو پاکستان سے آ رہے تھے، اور وہ سارا کچھ کمپلیٹ تھا. لیکن اب وہ سب ختم ہو گیا ہوا ہے. چلیں وہ سب ختم ہو چکا. بہت خوبصورت انداز میں آپ نے یہ تو ہمیں بتا دی عامر صاحب کہ یہ جو چیزیں ہم لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ اب کسی اور طرح سے اپنی ایک شیپ اختیار کریں گی، اور پھر دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. لیکن آئی ہوپ سو کہ جو آپ کا مری کے بجائے سوئٹزرلینڈ کا یہ ٹرپ ہو گیا یہ اچھا، اور جو آپ کے دوستوں کو دکھ ہے کہ آپ مری نہیں گئے اور سوئٹزرلینڈ چلے گئے، تو یہ زیادہ خوبصورتی آپ وہاں پہ فیل کر کے آئیں. بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین گفتگو آپ نیوز ٹو نائٹ ود نمرا عباسی سے اتنے ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.